بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. فون پیسنگ کی گیلری ہے, فور بیڈ رینک کا فلیٹ, اٹیچ باتھ اس کا, سیکنڈ بیڈ, سیوی ونڈو ہے فرنٹ پیسنگ کی, اٹیچ باتھ آ گیا, بیڈروم آ گیا, اس میں بھی ونڈو ہے, اس کا اٹیچ باتھ, اٹیچ باتھ آ گیا, یہ فرنٹ پیسنگ کی گیلری اس کی, اٹیچ باتھ آ گیا, تھینک یو.